اسلام علیکم، صفی نیوز میں خوش آمدید۔ ناظرین، سعودی حکومت کی جانب سے ایک قسم کے غیر ملکیوں کو وارننگ جاری ہوئی ہے، جس کے بارے میں آپ سب کو آگاہ کرنا انتہائی ضروری ہے۔ ویڈیو شروع ہونے سے پہلے آپ تمام احباب سے کہہ دیں کہ یہ ویڈیو انتہائی اہم ہے، اس ویڈیو کو اپنے اور غیر ملکی بھائیوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں جو آلریڈی سعودی عرب میں ہیں یا پھر باہر سے سعودی عرب آئیں گے، ان کے ساتھ بھی یہ ویڈیو ضرور شیئر کریں۔ دراصل ڈائریکٹ ہی ڈائریکٹ آپ لوگوں کے ساتھ یہ خبر شیئر کر دیتے ہیں۔ دراصل خبر یہ ہے، سعودی حکومت نے یہ اعلان کیا ہے اور کہا ہے کہ جو بھی شخص قرنطینہ کی خلاف ورزی کرے گا تو اسے تو یا تو 2,00,000 ریال جرمانہ کر دیا جائے گا یا پھر 2 سال کے لیے قید کر دیا جائے گا، اور اگر خلاف ورزی کرنے والا غیر ملکی نکلا تو اسے پھر بلیک لسٹ کر کے ملک بدر کر دیا جائے گا۔ تو یہ امن العام نے اپنے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ پر اناؤنسمنٹ جاری کیا ہے، آپ عربی میں بھی دیکھ سکتے ہیں اور انگلش میں بھی اسے دیکھ سکتے ہیں۔ مکمل صاف سے لفظوں میں یہ بات سمجھائی گئی ہے کہ کوئی بھی غیر ملکی یا پھر سعودی اگر قرنطینہ کی خلاف ورزی کرے گا تو اسے 2,00,000 ریال تک جرمانہ، 2 سال تک قید اور ملک بدر کر دیا جائے گا۔ یہ صاف سے یہاں پر کہا گیا ہے۔ اب سب کو یہاں پر بتاتے چلے کہ قرنطینہ کی خلاف ورزی کون سے لوگ کریں گے تو یہ جرمانہ ان پر لاگو ہوگا۔ ایک تو آلریڈی سعودی عرب کے اندر جو غیر ملکی ہے، ہمارے بھائی ہے، یہ قانون سعودیوں کے لیے بھی ہے، غیر ملکیوں کے لیے بھی ہے، لیکن جو سعودی عرب کے اندر آلریڈی ہمارے غیر ملکی بھائی ہے، اگر وہ کسی کرونا سینٹر جاتے ہیں کرونا کی ٹیسٹ کرنے کے لیے اور اگر اس کا کرونا ٹیسٹ پوزیٹیو آتا ہے تو سعودی حکومت اسے کوارنٹائن کرنے کے لیے کہے گا، تو اسے پھر کوارنٹائن ہونا پڑے گا۔ اگر کوارنٹائن کی خلاف ورزی انہوں نے کی، کوارنٹائن کے دوران وہ باہر نکلے، باہر گھومے پھرے اور دیکھے گئے، تو ان پر یہ جو قانون ہے وہ لاگو ہوگا، یہ جرمانہ لاگو ہوگا۔ اس کے علاوہ باہر ملکوں سے آپ سب جانتے ہیں کہ سعودی حکومت نے کہا ہے کہ جنہوں نے ویکسین نہیں لگوائی اور وہ سعودی عرب آئیں گے تو ان کو 7 دن کے لیے کوارنٹائن ہونا پڑے گا۔ تو جتنے بھی میرے بھائی باہر سے بھی سعودی عرب جا رہے ہیں اور وہ سعودی حکومت اس کو کوارنٹائن کے لیے ہوٹل بھیجیں گے، آپ کو خود ہی پیکج لینا پڑے گا، لیکن ایئر لائن انتظامیہ آپ کو ہوٹل تک لے کے جائے گی، آپ کو اور لوگوں سے ملنے نہیں دے گی۔ اس دوران آپ نے کوئی خلاف ورزی نہیں کرنا ہے، ہوٹل پہنچ کر بھی آپ نے وہاں پر کوئی خلاف ورزی نہیں کرنا ہے، اپنے روم پر ہی رہنا ہے، 7 دن تک کوارنٹائن ہونا ہے۔ اب آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ اگر آپ کوارنٹائن کی خلاف ورزی کرتے ہیں تو آپ پر 2,00,000 ریال تک جرمانہ یا پھر آپ کو 2 سال قید بھی ہو سکتی ہے، دونوں جرمانہ اور قید دونوں ایک ساتھ بھی دی جا سکتی ہے، اور اگر خلاف ورزی کرنے والا غیر ملکی نکلا تو اسے ملک بدر بھی کر دیا جائے گا۔ تو یہ سعودی حکومت کی جانب سے ایک قسم کی ایک چھوٹی سی وارننگ ہے جو ہم نے آپ سب کے ساتھ شیئر کی، آپ سب کو آگاہ کر دیا۔ آپ لوگ محتاط رہے، چاہے آپ باہر سے آ رہے ہو یا پھر آپ آلریڈی سعودی عرب کے اندر ہی ہو، اگر آپ قرنطینہ آپ پر لاگو ہوتی ہے تو اس کے خلاف ورزی کرنے کی کوشش نہ کرے۔ یہ اپڈیٹس اپنے اور غیر ملکی بھائیوں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کرے، جتنے بھی ہمارے بھائی ہیں، تاکہ سب کے سب آگاہ رہے اور وہ یہ غلطی کبھی بھی نہ کرے، کیونکہ 2,00,000 ریال یا پھر 2 سال کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے۔ امید کرتے ہیں آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے اور باتیں کرنے کی ضرورت نہیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔